अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब हमेशा से पीटीआई के खिलाफ रहे हैं, आईनो कानून के यूं कह लीजिए के खिलाफ रहे हैं, और हुकूमत की खुशनुदी के लिए और हुकूमत के बड़ों की खुशनुदी के लिए उन्होंने हर फैसला दिया है। लेकिन आज एक ऐसा उन्होंने इकदाम उठाया है कि जो पीटीआई चाहती है या जो हुकूमत नहीं चाहती, हुकूमत के इकदामात के खिलाफ इकदाम उठाया है। फरासत साहब सीनियर जर्नलिस्ट हैं, मेरे साथ मौजूद हैं। इन्होंने हमेशा से काजी साहब को बुरा भला कहा है। आज काजी साहब जो है वो एक इनकी मर्जी मंशा के मुताबिक एक इकदाम करने जा रहे हैं। इन्हीं के जनाब इन्हीं की ख्वाहिशात के मुताबिक कह लीजिए एक दरखास्त थी जिसको ये समझते थे कि यार इस पे जो है वो कार्रवाई होनी चाहिए। अब काजी फाइज ईसा साहब ने वो दरखास्त समाअत के लिए मुकर्रर की है, तो फरासत भाई को उस पर भी एतराज है। अब ये मुझे समझ नहीं आई कि फरासत भाई को क्यों एतराज है, तो मैं चाहता हूं कि फरासत भाई ये चीज एक्सप्लेन करें और अपने आप को जस्टिफाई करें। लेकिन जी आपने जो शुरू में इंट्रोडक्शन करवाया ना और काजी साहब का कहा कि भाई ये एक दरखास्त पीटीआई तहरीक इंसाफ के हक में है, तो मैं आपको ये बता दूं कि पहले तो हमारे नाजरीन को बता दीजिए वो दरखास्त क्या है। दरखास्त का मैं थोड़ा सा बता देता हूँ। वो बहुत बड़ी डंडी मार गए हैं। अच्छा, जस्टिस काजी फाइज ईसा। दरखास्त ये है कि पार्लियामेंट के अंदर लास्ट टाइम 15 सितंबर की रात 11 बजे तक गोडे पकड़ते रहे मौलाना फजल रहमान के आईनी तरमीम करवानी है हुकूमत ने, और कोशिशें करते रहे कि वोट हमें किसी तरीके से मिल जाए। वो जब मौलाना फजल रहमान बाहर आए, उन्होंने इनकार कर दिया कि मुसवदा नहीं आया। जो भी बातें थी वो सारी कहानी सबको पता है। अगले दिन 16 सितंबर को आबिद जुबैरी साबिक सदर सुप्रीम कोर्ट बार, उन्होंने जाके दरखास्त जमा करवाई और सुप्रीम कोर्ट में दरखास्त जो दायर की उसके अंदर मौकफ अपनाया गया कि आईनी तरमीम करने से रोका जाए पार्लियामेंट को, हुकूमत को। और अगर दूसरा मौकफ यह था कि अगर हुकूमत पेश करती है तो उसे मंजूर ना करने दिया जाए, और अगर मंजूर हो जाती है तो फिर सदर पाकिस्तान को मना कर दिया जाए कि वो इस आइन के ऊपर, आइन की जो मंजूरी हुई है, आइन में तरमीम हुई है, उसके ऊपर साइन ना करें। ठीक है। अब उस दरखास्त के ऊपर एतराजात लग गए 8 से 9 या 10 के करीब। रजिस्ट्रार ऑफिस ने एतराज लगा दिए। ठीक है। अब वो 16 सितंबर से लेके अभी तक दरखास्त पड़ी हुई थी सुप्रीम कोर्ट में, यानी कि कल तक। अब इस दौरान 5 हाई कोर्ट्स बाहर हैं, हाई कोर्ट्स हैं पाकिस्तान की, उनके अंदर भी दरखास्तें दायर हो गई। ठीक है। सिंध हाई कोर्ट में कल दरखास्त दायर हुई और उसमें मौकफ अपनाया गया कि आईनी तरमीम से रोका जाए, इसका मुसवदा जो है वो पब्लिक किया जाए, अदलिया के ऊपर हमला है उसके इख्तियारात खत्म किए जा रहे हैं, और उसके बाद 2 महीने का टाइम बहस करने का दिया जाए, मतलब पार्लियामेंट के अंदर इस पर बहस व मुबाहिसा हो, तमाम पार्टियों का, सियासी जमातों का इत्तफाक हो। एक दरखास्त लाहौर हाई कोर्ट में गई 3-4 दिन पहले, 8 अक्टूबर या 9 अक्टूबर को। वहां बैठी हैं मोहतरमा चीफ जस्टिस आलिया नीलम साहिबा। उन्होंने 2 रुकनी बेंच बनाया और फैसला जो है ना फोल्ड करके रख दिया अपने पास, यानी कि महफूज कर लिया। महफूज किस पर किया कि आया ये दरखास्त सुनने के काबिल है या नहीं है। उन्होंने भी हुकूमत को रिलीफ दिया कि हम ऐसा ऑर्डर पास ना करें, आईनी तरमीम हो जाए, हुकूमत की तरमीम में रुकावट बन रहा है, तो वो उन्होंने एक सेफ्टी गार्ड के तौर पर उन्होंने काम किया, महफूज करके रख लिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आमिर फरूक साहब, उनके पास दरखास्त गई, सीनियर रहनुमा है मुस्तफा नवाज खोखर, उनकी दरखास्त थी ये। उन्होंने दरखास्त दी, 2-3 दिन पड़ी रही, उसके बाद आमिर फरूक साहब ने 2 दिन पहले सुनी और फैसला उन्होंने भी फोल्ड करके रख दिया। और उन्होंने वहां कहा जी कि सुप्रीम कोर्ट में ज़ेरे इल्तवा है तो हम इसे सुन नहीं सकते, और आप तो दरखास्त उठा के ले आए हैं, मीडिया के ऊपर क्लिप्स चल रहे हैं, अखबारों के ऊपर सुर्खियां लग रही हैं, आप उनकी क्लिपिंग, ये तो भी पार्लियामेंट के अंदर आया नहीं, ये वो फलां ढमकान, जो कहानी करके उन्होंने फैसला इस पर महफूज कर लिया कि आया सुनने के काबिल है कि नहीं है। ठीक है। एक दरखास्त बलोचिस्तान हाई कोर्ट में दायर है, और एक दरखास्त नहीं है, अच्छा, हर हाई कोर्ट के अंदर 4-4, 5-5 दरखास्तें दायर हैं, और ये वो वकील हैं जो इंडिपेंडेंट हैं, न्यूट्रल हैं, पीटीआई के भी हैं, लेकिन मोस्टली बार काउंसिल्स की तरफ से जो है वो दरखास्तें दायर हैं। बलोचिस्तान हाई कोर्ट की कल मंडे को जो है ना वो समाअत मुकर्रर है। अब एक दरखास्त थी पेशावर हाई कोर्ट में भी। पेशावर हाई कोर्ट के अंदर जो दरखास्त थी ना, वहां 2 रुकनी बेंच था, चीफ जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम थे और उनके साथ जस्टिस वकार थे। ये 2 रुकनी बेंच था। इन्होंने जब दरखास्त सुनी तो इन्होंने कहा जी कि ये आप कैसे कह रहे हैं कि पब्लिक किया जाए मुसवदा। ठीक है। वहां जो दरखास्त गुजार के वकील थे उन्होंने मौकफ अपनाया कि 18वीं तरमीम जब पेश हुई थी ना, तो उस वक्त 80 के करीब इजलास हुए थे, और जो है इस पे बहस व मुबाहिसा हुआ था और पब्लिक हुआ था इसका जो मुसवदा था।
اور آرٹیکل میرے خیال سے 18 یا 25 کا انہوں نے حوالہ دیا کہ یہ اس کا حق دیتا ہے کہ آپ اسے پبلک کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. جب وہ درخواستیں آئیں تو چیف جسٹس وہاں کے اشتیاق ابراہیم انہوں نے کہا جی کہ ہم نا نوٹس جاری کر دیتے ہیں اور متعدد درخواستیں آئی ہوئی ہیں تو ہم اس کو یکجا کر کے لارجر بینچ تشکیل دے دیتے ہیں اور اس کے بعد درخواست سنتے ہیں. پشاور ہائی کورٹ میں اور 15 اکتوبر کو درخواست مقرر ہے سماعت کے لیے لارجر بینچ. ٹھیک ہے. اب حکومت کو یہ ہے کہ لاہور کوئی بھی ہائی کورٹ جو ہے وہ فیصلہ اگر جاری کر دیتی ہے یا حکم سنا دیتی ہے کہ بھائی ابھی آپ روکیں اور 25 طریقے سے, کیونکہ پی ٹی آئی کی کوشش تو یہ ہے نا کہ 25 سے آگے چلی جائے تاکہ قاضی صاحب سے جو ہے نا جان چھوڑے جائے ان کی, یہ پی ٹی آئی چاہتی ہے. پشاور ہائی کورٹ سے یہ فیصلہ آ سکتا تھا, دوسرا بلوچستان ہائی کورٹ سے بھی کچھ نہ کچھ فیصلہ آ سکتا تھا. اسٹے کا خدشہ تھا. اب اس دوران سپریم کورٹ میں 3 دن کی چھٹی ہے ایس سی او کی وجہ سے. کل سپریم کورٹ بار جو ان کے سابق صدر عابد زبیری ہیں انہوں نے ایک چیمبر اپیل میں ایک درخواست دی چیمبر کی اپیل کے لیے کہ بھائی جو اعتراضات ہیں نا اس کو سنا جائے اور اس کو ہیئرنگ ہو. اب قاضی صاحب ابھی تک سوئے ہوئے تھے. ٹھیک ہے. 16 سپٹمبر سے لے کے کل رات تک. جب وہ چیمبر میں اپیل کے لیے درخواست گئی, چیمبر اپیل کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کوئی بھی جج سن کے نا وہ اعتراضات مسترد کر دیتا اور پھر رجسٹرار آفس کو کہتا ہے کہ آپ اسے کاز لسٹ کے لیے ہمیں مقرر کرنی ہے. اب قاضی صاحب نے پہلا کیا 184(3) کے تحت آئین کی تشریح کا معاملہ. پریکٹس اینڈ پروسیجر جو بل پاس ہوا ہے یا آرڈیننس جاری ہوا ان دونوں کے تحت جو ہے نا آپ نے لارجر بینچ بنانا ہوگا, 5 رکنی بینچ کم سے کم. اب قاضی صاحب 3 رکنی بینچ بنا دیا اور خود اس کے سربراہ بن گئے اور چیمبر اپیل سنے بغیر یعنی کہ اعتراضات مسترد کیے بغیر انہوں نے سن لیے. اب ان کے 3 پرپز ہیں قاضی صاحب کے. قاضی صاحب کا پہلا پرپز ہے کہ یہ درخواست ہو سکتا ہے کہ وہ مسترد کر دیں. مسترد تو کر دینی ہے انہوں نے اعتراضات بھائی سن کے کہ آپ نے درخواست کیوں دائر کی, آپ کے پاس اختیار نہیں تھا, آپ نے سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کو اعتماد میں لیا, آپ کے صدر ہیں ان سے آپ نے اجازت لی. وہ یہ اس طریقے سے کہانی مار کے اور 2 گھنٹہ یا 1.5 گھنٹہ جو ہے نا سپریم کورٹ کے کمرہ نمبر 1 میں وہ جو ریمارکس دیں گے نا وہ بڑے امپورٹنٹ ہوں گے. اب جب وہ ریمارکس دیں گے تو جو چھوٹی ہائی کورٹس ہیں, لوور ہائی کورٹس, پشاور ہائی کورٹس, یہ ساری کی ساری نا اب وہ کیونکہ جب اپر کورٹ میں کوئی فیصلہ چلا جاتا ہے نا تو وہ پابند ہو جائیں گے کہ یار ہم نے وہ ریمارکس, تو وہ بڑا اثر رکھتے ہیں. اب قاضی صاحب اس فیصلے کے اندر آئینی ترمیم کے اندر ڈائریکٹ ان کا مفادات کا ٹکراؤ ہے, تو ان کو چاہیے تھا یہ درخواست سنتے ہی نہ کسی اور کو کرتے. ایک یہ 3 رکنی بنا بیٹھے ہیں. اچھا فراست صاحب, آپ کسی کی نیت پر شک تو نہیں کر سکتے نا. اچھا اب قاضی صاحب نے دیکھیں وہ عابد زبیری صاحب چاہتے تھے, وکلا چاہتے تھے کہ یار اس پر سماعت ہو. اب قاضی صاحب سماعت کر رہے ہیں. ممکن ہے کہ قاضی صاحب کا جس طرح سے پورا یہ ٹینور کنٹروورشل رہا ہے, ٹھیک ہے, تو حکومت کے خلاف کوئی فیصلہ دے دیں, قاضی صاحب اسٹے دلوا دیں کہ بھائی آپ نہیں کر سکتے. قاضی صاحب اسٹے دلوا دیں, ہو سکتا ہے نا. کیسی باتیں کر رہے ہیں یار آپ. قاضی صاحب صرف اپنے لیے تو سب کچھ کر رہے ہیں, ورنہ رات کے اندھیرے میں انہوں نے کاز لسٹ جاری کروائی اور وہ ہیئرنگ کا وہ نوٹیفیکیشن جاری کرایا کہ جی ہم نے نوٹس جاری کروا دیا اور اس کو 17 تاریخ کو جو ہے وہ مقرر کر رہے ہیں. شاید ان کو لگ رہا ہوتا کہ حکومت غلط کر رہی ہے تو اسے روکا جائے. سر وہ پھر خود نہ بیٹھتے ہیں نا اس کے اندر سربراہ بن کے, انہوں نے تو ہم خیال جج بیٹھ گئے ان کے ساتھ. نعیم اختر افغان وہ ہیں جنہوں نے قاضی صاحب نے بس جو کہنا ہے یہ لیں جناب, وہ نعیم اختر افغان نے کہنا ہے یہ لیں سر. اور تیسرے جج جو ہیں شاہد بلال, میں ان پہ کچھ نہیں کہہ سکتا کیونکہ وہ ابھی لاہور ہائی کورٹ سے گئے ہیں, لیکن یہ وہ جج ہیں کہ جو پچھلے دنوں جسٹس منصور علی شاہ کے چیمبر میں 10 ججز اکٹھے ہوئے تھے, ان کے اندر یہ شامل نہیں تھے. ٹھیک ہے, شاہد بلال کی بات کر رہا ہوں. یہ دوسرے کیمپ کے ہیں, دوسرے کیمپ کے ابھی نہیں کہہ سکتے, لیکن یہ شامل نہیں ہوئے تھے, ان کا کچھ پتہ نہیں ابھی. لیکن قاضی صاحب نے ان کو ملا لیا اپنے ساتھ. اور اب اگر دوسرے کیمپ اگر منصور علی شاہ کی طرف بھی جاتے ہیں یہ اور بینچ کے اندر یہ اگر کچھ بھی ریمارکس دیتے ہیں تو 2-1 کا فیصلہ ہو جائے گا نا. ٹھیک ہے, قاضی صاحب کے پاس تو اکثریت ہے, تو قاضی صاحب ایسا ہرگز نہیں کریں گے. قاضی صاحب صرف اپنے لیے کر رہے ہیں کہ جلدی جلدی آئینی ترامیم ہوں, کوئی ہائی کورٹ فیصلہ نہ دے, صاف کر رہے ہیں. یا تو وہ مسترد کر دیں گے درخواست, 2 گھنٹے کا لیکچر دیں گے, تمام ہائی کورٹس جو ہے نا پابند ہو جائیں گے, انہیں پتہ چل جائے گا یار یہ آبزرویشنز آ گئی ہیں چیف جسٹس آف پاکستان کی. دوسرا یہ ہے کہ وہ کہیں گے جی پارلیمنٹ تو سپریم ہے, ہم کیوں عمل دخل کریں. اور تیسرا وہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ابھی آئینی ترمیم آئینی ہے, آپ خیالی پلاؤ بنا کے یہاں آ گئے ہیں, آپ کے پاس کوئی ہے پروف. ٹھیک ہو, یہ چیزیں ساری جناب ہیں. اب اس کے بعد جو ہے حکومت نے وارداتیں کچھ ڈالنی ہے, حکومت بھی تیاریاں کر رہی ہے. بالکل, وہ 17-18 وہ ناظرین تیاریاں کیا ہیں اس حوالے سے بھی فراست صاحب کے پاس بڑی کوئی خاص انفارمیشن ہے, اور ان کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ہم ان سے وہ چیزیں بھی جانیں گے, لیکن وہ آپ کو اگلے ویلاگ میں ملیں گی. تب تک کے لیے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.